الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسول الكريم أما بعد سورة بني إسرائيل آية نمبر 59 وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا یہ آیت مشرکین مکہ پر ہے کہ انہوں نے پوچھا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ احد پہاڑ کو سونے کا بڑا لو بول کے اور یعنی تو وہاں سے ہٹا دو مقام سے اس احد پہاڑ کو، اگر تم واقعی اللہ کے رسول ہے تو اللہ تعالیٰ سے مانگو احد پہاڑ کو سونا بنا دو سونے کا، یا نہیں تو وہاں سے ہٹا دو تاکہ ہم وہاں پر کھیتی باڑی کریں گے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وما منعنا نرسل بالآیات الا ان کذب بها الاولون، ہم کو صرف اسی بات سے ہم رک رہے ہیں کہ سابق میں بھی لوگ آیتیں نازل ہونے کے بعد، معجزات نازل ہونے کے بعد پھر وہ لوگ جھٹلائے اور پہلے کی طرح رہے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر ہماری آیتیں آ جانے کے بعد پھر اگر جھٹلائیں گے تو اجتماعی عذاب نازل کروں گا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی بہتر نہیں سمجھتے تھے کہ یہ معجزہ ظاہر ہو جانا اور پھر عذاب، اجتماعی عذاب جانا قوم پر۔ تو اللہ تعالیٰ وہی فرماتے ہیں وما منعنا نرسل بالآیات، ہم کو کوئی چیز نہیں رک رہی، ہمارے لیے بہت آسان ہے، بڑی سے بڑی آیت، بڑی سے بڑی نشانی، بڑے سے بڑا معجزہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ سے کروانا۔ الا ان کذب بها الاولون، الا کہ تمہارے سے پہلے والے لوگ بنی اسرائیل کے عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ، موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ لوگ جھٹلائے اور دیکھنے کے باوجود بھی وآتینا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا كالتخويف، اور ہم نے ثمود علیہ السلام کے امتیوں کو، وہ لوگ بولے تھے کہ بھائی ایک بڑا اونٹ، بڑی ناقہ جو ہے، اس زمانے میں اونٹوں کا دور تھا، تو ہمارے سامنے پیش کرو اللہ تعالیٰ کی طرف سے، تو پہاڑ سے جو ہے نا ایک ایسا بڑا ضخم، یعنی بہت ہی بڑے حجم والی اونٹنی ظاہر ہوئی۔ وآتینا ثمود الناقة، اور ہم نے ثمود کو ناقہ دیا، یعنی ناقہ اونٹنی کو کہتے ہیں، ان کے کئی نام ہیں عربی زبان میں، کئی تقریباً 18-20 نام ہیں، ناقہ بھی بولتے ہیں اور بنت لبون بولتے ہیں، جمل بولتے ہیں، مختلف، تو یہاں پہ ناقہ بولا اللہ تعالیٰ۔ وآتینا ثمود الناقة، اور ہم نے ثمود کو جو قوم تھی ان کو ہم ناقہ اونٹنی پیش کری ان کے سامنے، مبصرتاً فظلموا بها، ان کے آنکھوں کے سامنے اس کے بعد انہوں نے ظلم کیا اور اونٹنی کو کاٹ دیا۔ اور وما نرسل بالآیات الا تخویفا، یہ آیت اس وقت اتری جب کفار مکہ نے مطالبہ کیا کہ وہ کوہ صفا کو سونے کا بنا دیا جائے، یا مکے کے پہاڑ اپنی جگہ سے ہٹا دیے جائیں تاکہ وہاں کاشتکاری ممکن ہو سکے۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے جبرائیل کے ذریعے سے پیغام بھیجا کہ ان کے مطالبات ہم پورے کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن اگر اس کے بعد بھی وہ ایمان نہ لائے تو پھر ان کی ہلاکت یقینی ہے، پھر انہیں مہلت نہیں دی جائے گی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس بات کو پسند نہیں فرمایا تاکہ یہ یقینی ہلاکت سے بچ جائیں۔ اس آیت میں بھی اللہ تعالیٰ نے یہی مضمون بیان فرمایا ہے کہ ان کی خواہش کے مطابق نشانیاں اتار دینا ہمارے لیے کوئی مشکل نہیں، لیکن ہم ان سے گریز اس لیے کر رہے ہیں کہ پہلی قوموں نے بھی اپنی خواہش کے مطابق نشانیاں مانگی جو انہیں دکھا دی گئی، لیکن اس کے باوجود انہوں نے تکذیب کی اور ایمان نہ لائے، اس کے نتیجے میں وہ ہلاک کر دی گئی۔ قوم ثمود کا بطور مثال تذکرہ کیا گیا کیونکہ ان کی خواہش پر پتھر کی چٹان سے اونٹنی ظاہر کر کے دکھائی گئی تھی، لیکن ان ظالموں نے ایمان لانے کے بجائے اس اونٹنی کو ہی مار کر قتل کر ڈالا، جس پر 3 دن کے بعد ان پر عذاب آ گیا۔ وَإِذْ قُلْنَا لَكَ إِنَّ رَبَّكَ أَحَاطَ بِالنَّاسِ وَمَا جَعَلْنَا الرُّؤْيَا الَّتِي أَرَيْنَاكَ إِلَّا فِتْنَةً لِّلنَّاسِ وَالشَّجَرَةَ الْمَلْعُونَةَ فِي الْقُرْآنِ وَنُخَوِّفُهُمْ فَمَا يَزِيدُهُمْ إِلَّا طُغْيَانًا كَبِيرًا، اور یاد کرو جبکہ ہم نے آپ سے فرمایا کہ آپ کے رب نے لوگوں کو گھیر دیا ہے، یعنی لوگ اللہ کے غلبے و تصرف میں ہیں،
और जो अल्लाह चाहेगा वही होगा, ना कि वो जो चाहेंगे। हर मुराद अहले मक्का है कि वो अल्लाह के ज़ेर इख्तदार हैं, आप बेखौफ़ी से तबलीग रिसालत कीजिए, वो आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकेंगे, हम इनसे आपकी हिफाजत फरमाएंगे। या जंग बदर और फतेह मक्का के मौके पर जिस तरह अल्लाह ने कुफ्फारे मक्का को इबरतनाक शिकस्त दी थी, इसको वाज़े किया जा रहा है। जो रोया यानि रुयत हमने आपको दिखाई थी, रोया के माने ये मेराज में जब अल्लाह ताला ऊपर ले गए थे तो जन्नत दोज़ख तमाम चीज़ें आपके ऊपर कश आपको खोल दिया गया था, तो रोया उसी से ऐनी रोयत यानि हमने आपको दिखाई थी, वो लोगों के लिए आजमाइश ही थी। और इसी तरह वो दरख्त भी जिस पर कुरान में लानत की गई है, शजरतुल मलऊना, यानि जहन्नमियों को जो है ना वो दरख्त को खिलाया जाएगा, जब भूख लगी भूलेंगे तो वो दरख्त देगा अल्लाह ताला। सहाबा और ताबईन ने इस रोया से तफसीर बेदारी की अहमियत रोयत से की है, और मेराज इससे मेराज का वाकया है जो बहुत से कमज़ोर लोगों के लिए फितने का बास बन गया, वो मुर्तद हो गए। और दरख्त से मुराद ज़ख़्म थूहर का दरख्त है, उर्दू में थूहर बोलते हैं उसको, शजरत ज़ख़्म का दरख्त है, जिसका मुशाहिदा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज की रात जहन्नम में किया। अलमलऊना से मुराद है खाने वाले मलऊन जहन्नमी, अशजरतुल मलऊन आकिलुहा, जैसे दूसरे मुकाम पर है इन शजरत ज़ख़्म तआमुल असीम, शजरत ज़ख़्म जो है ना मासिया गुनाहगार लोगों का खाना रहेगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि हमको हादिस पढ़ने की, समझने की, अमल करने की और सही दावत को करने की तौफीक अता फरमा। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।